أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو مائی چینل امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب کے گھروں میں خیر و عافیت ہوں آمین ثم آمین آپ سب کو میں اپنے چینل پہ خوش آمدید کہتی ہوں اور آج کی ویڈیو میں جو خوبصورت اور دلکش ٹیبل رنر اور ٹیبل کلاتھ میں نے کلیکٹ کیے ہیں امید ہے وہ سب آپ کو بہت پسند آئیں گے دیکھیں کتنی خوبصورت ان کی ڈیزائننگ اور ان کو نفاست اور خوبصورتی کے ساتھ بنایا گیا ہے کروشیے ورک کی خوبصورتی اور دیگر زیبی اس کی ڈیزائننگ کے ساتھ ساتھ بہت مہارت کے ساتھ اس کو بنانے پر بھی ہے جتنی نفاست اور خوبصورتی کے ساتھ سٹیچنگ کی ہوئی ہو اور ان کو خوبصورت ڈیزائنوں کے ساتھ بنایا گیا ہو اتنی ہی خوبصورت اور رہنائی ان میں نظر آتی ہے ہاتھ کی صفائی کے ساتھ ساتھ آپ کی جو یارن اور تھریڈ ہے اس کی بھی اپنی خوبصورتی ہوتی ہے تو تھریڈ خریدتے وقت اور یارن خریدتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ اس میں شائن ہونی چاہیے اور کلر بہت برائٹ ہو ڈل نہ ہو کیونکہ ڈل کلر سے جو چیز مارز وجود میں آئے گی وہ بھی اتنی آنکھوں کو نہیں بھائے گی امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اور ڈھیر سارے ٹیبل رنرز اور ٹیبل میٹس میں سے بہت سارے ایسے ٹیبل رنر ہوں گے جو آپ کو بہت پسند آئیں گے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کی خوبصورت اور دلچسپ ڈیزائن حاصل کرتے رہیں اس سے نئے نئے آئیڈیاز دماغ میں جنم لیتے ہیں اور نئی نئی تخلیقات باہر سے وجود میں آتی ہیں قریشی کا کام جاننے والے یقیناً اس قسم کے کام کو دیکھ کر انسپائریشن حاصل کرتے ہیں اور وہ ان سے بھی بہتر اور ان سے بھی زیادہ خوبصورت اشیاء بنا کر داد تحسین حاصل کرتے ہیں چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں شکریہ